बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है बीट स्पेशल और मैं हूं शकील जाहिद। शोबिस के हवाले से हमारे प्रोग्राम में आपसे बात होती है और आज जिस शख्सियत के पास हम मौजूद हैं, दुनिया के मौसीकी का एक ऐसा सितारा जिसकी रोशनी से पूरा सहने फन पूरी तरह मुनव्वर और ताबा है। कहते हैं कि पंजाब में 5 दरिया बहते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ 6वां दरिया भी बहता है और उसे कहते हैं लोक मौसीकी का दरिया। उसी दरिया में एक सुरीली लहर जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनका नाम जो है शामिल किया गया। 450 के करीब एल्बम इनके रिलीज हुए। मैं ज़्यादा वक्त तारुफ में नहीं लूँगा क्योंकि तारुफ के मोहताज बिल्कुल नहीं है और इस वक्त तो ये ऐसा वक्त है जिस वक्त तमाम लोग इन्हें सुनना चाहते हैं, इनसे बातें करना चाहते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं लोक मौसीकी के शहंशाह अताउल्लाह ईसा खेलवी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अखबार में खबर मेरे मरने की छपी, मैं चीखता ही रहा कि जिंदा हूं मैं। सोशल मीडिया पर पिछले दिनों किसी ने ऐसी शरारत की कि दिल आज़ारी बहुत ज़्यादा लोगों की हुई। पूरी दुनिया में जितने आपके परिस्तार थे उन सब की दिल आज़ारी हुई। कुछ लोग जो थे बेहोश हो गए, कुछ लोगों ने हमें कॉल्स करके पूरी दुनिया से आपकी खैरियत जो थी वो दरियाफ्त की। तो वो क्या सिलसिला था हमारे व्यूअर्स को बताएंगे? पता नहीं, मेरा सोशल मीडिया से चूंकि इतना वास्ता नहीं मुझे यूज करो, मैं ऐप भी यूज नहीं करता या व्हाट्सएप पे थोड़ा बहुत सवाल कर लेता हूँ, जवाब दे देता हूँ, इस तरह की बातें हैं। तो ये सिलसिला क्यों चला मैं नहीं जानता, अल्लाह बेहतर जानता है। जिसने शुरू किया, जो मुझे नज़र आया या जो ज़ाहिर सामने आया, तो वो बच्चा था, मैंने उसको माफ़ कर दिया कि बच्चों से गलतियाँ होती रहती हैं। सो उससे भी गलती हुई, अल्लाह उसको माफ़ करे और अल्लाह उसको हिदायत दे। बल्कि इस जैसे जितने बच्चे जो शाम को वेले बैठते हैं और सिवाय मोबाइल से खेलने के और कोई उनके पास काम नहीं है, ग्रुप बने हुए, कौम पहले ही अफसरदा है इतनी, मज़ीद इसको दुख देने या इनको परेशान करने के बजाय हम इनकी खुशियों का एहतमाम करें तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। और वो उसमें हम सब का अमल दखल होना चाहिए, सिर्फ मेरा नहीं या साहिब इक़्तिदार का नहीं, ये हम सब का काम है कि हम उसको बेहतर से बेहतर किस तरह अपनी कौम को बेहतरी की तरफ माइल कर सकते हैं, जो उनके लिए हम खुशियाँ मुहैया कर सकते हैं। फनकार होते ही खुशियाँ बांटने के लिए एंटरटेनमेंट होता है और लाजवाल अल्लाह के फजल से जो कुदरत की ब्लेसिंग आप पर है कि जो 50 साल से लेकर आज तक जो है वो लाजवाल सिलसिला जो है चल रहा है। लोगों में मोहब्बत आपकी बढ़ रही है। जितनी भी 3 नस्लें मेरा ख्याल है आ चुकी हैं, 3 से भी बढ़ गए, 3 से भी ज्यादा नस्लें माशाल्लाह हो गई। जो भी आते हैं वो सब आपके दादे की शादी पे प्रोग्राम किया, पोते की शादी पे प्रोग्राम देखिए कितना बड़ा एजाज है, बहुत बढ़िया, ये कितना बड़ा एजाज। और आज भी जो है लोग ये चाहते हैं कि हम देखते हैं कि आज भी जब आपका प्रोग्राम में पिछले दिनों लमरा में एक प्रोग्राम जो था वो मुनक्किद किया जाना था, जो वो मेरे 50 साल मुकम्मल होने पे होना था, प्रोग्राम अरेंज किया था लमरा काउंसिल ने, लेकिन मेरी बीमारी की वजह से थोड़ा डिस्टर्ब हुआ। इंशाल्लाह दुबई से वापसी पे वो करूंगा। तो वो उसमें भी बहुत से लोग उसमें अच्छा लोक फनकार, आमतौर पर जो लोक फनकार होता है वो होता है निचले तबके का फनकार, मतलब कोई रेडी वाला है, कोई इस तरह के लोग जो है ज्यादा सुनते हैं। लेकिन आपके हवाले से आप पहले लोक फनकार हैं कि जिनको अलीट क्लास जो है वो ज्यादा सुनती है। ये सब अल्लाह का करम है, मेरा इसमें कोई कमाल नहीं। मेरे सुनने वालों की दुआएं हैं, मोहब्बतें हैं और मेरे परवरदिगार का ये मेरे पे एहसान है, मैं उसका जितना भी शुक्र अदा करूँ कम है। ईसा खेल एक ऐसा इलाका कि आपकी शोबिस में आमद से कबल कोई नहीं जानता था ईसा खेल भी कोई इलाका है, वहाँ पर भी कोई जो है फनकार होते होंगे, मतलब किसी को पता नहीं था, लेकिन अपने नाम के साथ आपने ईसा खेल लगाया तो सारी दुनिया को पता लगे मियाँ वाली में एक इलाका है उसका नाम ईसा खेल है। तो ये कैसा लगता है जब अपने इलाके का नाम और पूरी दुनिया में पाकिस्तान को तो प्रमोट किया आपने? ये सब लाशऊरी तौर पे हुआ, ये अल्लाह जल्ले शान हो की जानिब से मैं समझता हूँ कि मुझे गाइडलाइन मिलती रही, मैं चलता रहा। और चूंकि मेरा ट्राइबल पठान हूँ तो न्याजी कबीले से मेरा ताल्लुक़ है, तो मेरे कबीले वालों ने एतराज़ किया कि इस कबीले में गाने बजाने का काम करने वाले को हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो मैंने कहा ठीक है, मैं न्याजी नहीं लिखता, मैं अपने दादे का नाम है ईसा खान, उसके नाम से जो शहर आबाद है उसका नाम तो मैं रख सकता हूँ, वो तो हम सब के लिए वो है, काबिल एहतराम है, काबिल तकलीद है। और इसलिए फिर मैंने ईसा खेलवी अपने नाम, ये दादा जान का नाम है, उनके नाम से वो शहर आबाद है, उस जगह जो है दादा जान के नाम से बनी। जी जी। तो जब आपको मतलब कोई किसी तरह की स्पोर्ट हासिल नहीं थी
تو کیسے پھر وہ پہلا جو گیت آپ کا پہلا ہٹ ہوا ادھر زندگی کا جنازہ اٹھے گا ادھر زندگی ان کی دلہن بنے گی، ایک ایسا دور تھا جس وقت کوئی میڈیا نہیں تھا، کوئی سوشل میڈیا نہیں تھا، پھر ٹی وی کے علاوہ ریڈیو کے علاوہ کوئی ایسا میڈیم نہیں تھا، ایک کیسٹ آئی اور وہ پوری دنیا میں مقبول ہوا. اس کی وجہ سے اس وقت ایک ادارہ ریڈیو پاکستان اور دوسرا پاکستان ٹیلی ویژن تھا، جی تیسرا تو کوئی تھا ہی نہیں. جی یہ میں بات کر رہا ہوں 70 کی. تو لیکن ان کا ایک طریقہ کار ہوتا تھا، باقاعدہ ایک جیری کہہ لیں، آڈیشن ہوتا تھا. آپ جس فیلڈ سے آتے ہیں، شاعر آتے ہیں، اداکار آتے ہیں، گانے والے آتے ہیں، میوزک ڈائریکٹر آتے ہیں، باقاعدہ ان کا آڈیشن ہوتا تھا. آڈیشن پہ وہ پورا اترتے ہیں، ان کے جو اسٹینڈرڈ ہے ان پہ پورا اترتے ہیں، تو اس کے بعد آپ کی انٹری ہوتی ہے. لیکن چونکہ میں تو وہ آوارہ سا فنکار، میری کیا وقت، مجھے تو اے بی سی نہیں آتی تھی، تو میں جب بھی جاتا تھا وہ دھتکار دیتے تھے کہ جاؤ گانا سیکھ کے. اور میرے حالات میں گانا میں کہاں سیکھتا. گھر سے ہی مخالفت تھی. ہاں، کوئی نفرتوں کا ایک سمندر تھا ارد گرد، اور تو کچھ نہیں تھا. سو میں جو کچھ تھا اسی پہ اکتفا کرتا رہا. پھر یہ 70 کے دہائی میں ایک نیا سلسلہ شروع ہوا پاکستان میں. دبئی سے لوگ ٹیپ ریکارڈر لے کے آئے، وہ ٹیپ ریکارڈر پہ مجھے کسی نے ریکارڈ کیا، وہ ایک پروفیشنل آدمی کے ہاتھ لگا، اس کو کچھ شاید کچھ اور نظر آیا تو اس نے مجھ سے رابطہ کیا، پھر مجھے ریکارڈ کیا، اور میری پہلی 4 البم جو اللہ کے فضل و کرم سے سپر ہٹ ہو گئے. تو لکھا کس نے تھا وہ یہ والا جو پہلا گیت جو ہٹ ہوا تھا، وہ لکھا کس نے؟ یہ کوئی بہزاد لکھنوی ہیں، ہندوستان سے ان کا تعلق ہے. ادھر زندگی کا جنازہ اٹھے گا ادھر زندگی. اچھا، کس لوگوں نے اس وقت یہ بھی کہا کہ بڑا ہیومر پھیلا رہا کہ جی وہ عشق میں ناکامی کے بعد یہ والا گیت ہے؟ عشق تو سب کرتے ہیں، آپ نے بھی کیا ہوگا. ایک تو اپنے کام سے عشق ظاہر بڑھا بھی دیتے ہیں کچھ زیب داستان کے لیے. وہ اس لیے کہ میرا فیملی بیک گراؤنڈ نہیں تھا گائکی سے. تو جب لوگ سنتے تھے کہ ایک پٹھان ہے گا رہا ہے تو کیوں گا رہا ہے بھائی، اگلی بات ان کے ذہن میں یہی آتی تھی کہ محبت کی ناکام ہوا گلوکار بن گیا. اچھا، موسیقی کے ہلکے بھی اس وقت جو ہے مخالفت کرتے رہے موسیقی کے کچھ. میں نے مجھے قبول ہی نہیں کرتے. مخالفت تو دور کی بات ہے. مخالفت تو یہ ہوتی ہے کہ میں انٹر ہو جاتا، پھر مجھے کہتا ہے یہ برا گا رہا ہے، اچھا گا رہا ہے، سب ٹھیک نہیں لگا رہا ہے، لیس ٹھیک نہیں ہے. لیکن مجھے تو انٹر ہی نہیں ہونے دیتے. یہ جو جاپان کی ٹیکنالوجی کا مشکور ہوں کہ ٹیپ ریکارڈر آئی، عام ہوئی لوگوں میں، عام لوگوں میں، تو اس میں انہوں نے مجھے ریکارڈ کیا اور کسی پروفیشنل کے ہاتھ لگا تو میں یہاں تک پہنچ گیا. ٹیکنالوجی نے یعنی آگے بڑھایا جب اللہ تعالیٰ نے جب اس نے وہ خود سبیل بناتا ہے اللہ نے. میں اس ملک کا بلکہ دنیا کا شاید واحد آرٹسٹ ہوں کہ جس کی مارکیٹنگ بھی اللہ نے کی. کبھی شاعری وغیرہ بھی کی؟ نہیں، شاعری ایک فل ٹائم جاب ہے. میں آج کا بچہ تھوڑا ہی ہوں. شاعر بھی میں ہوں، ڈائریکٹر بھی میں ہوں، میوزک ڈائریکٹر بھی میں ہوں، 1 لائن بھی میں نے لکھی ہے، سب کچھ میں نے کیا. سن بھی میں رہا ہوں کہ نہ بیٹھا رہا. ہاں نہیں سر، شاعری اپنی جگہ فل ٹائم جاب ہے، میوزک ڈائریکشن اپنی جگہ، 1 لائنر اپنی جگہ. سارے شعبے، ہر شعبے میں بندے کو کمال نہیں ہوتا، ایک شعبے میں کمال ہو جاتے اللہ جل شانہ کو. اچھا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج ہی ہم بچپن سے سنتے ہیں، احادیث بھی سنی اس حوالے سے کہ ہمیشہ جو بھاگ چھپی ہوئی ٹہنی کو لگتے ہیں. تو آج تو آپ سے انٹرویو کر کے یہ سارے ہمارے جو ورژن کو پتہ لگ جائے گا کہ آج ہی ہے کہ جو انسان کو اوپر تک لے جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے. بے شک جھک کے ملنا بڑی کرامت ہے، اس سے دنیا مرید ہوتی ہے. یہ عاجزی اللہ کو پسند ہے اور تکبر تو صرف اسی کو چاہیے. بے شک بے شک. اچھا، آپ نے کہا میں نے میوزک نہیں سیکھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آپ ماشاءاللہ جو ہے ہارمونیم بڑے اچھے طریقے سے. وہ ہارمونیم وہ اندھے لگا رہا ایک ہمارے علاقے میں استاد تھے، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، استاد امتیاز خالق. تو ان سے کوئی 1-2 میں نے سبق لیے. پھر ابو کو پتہ چل گیا کہ یہ میوزک سے سیکھ رہا ہے تو ابو نے ان کو منع کر دیا. پھر انہوں نے اگلا سبق دینے سے انکار کر دیا. سو میں اسی سبق پہ لگا رہا. اب اتنا ہارمونیم تھوڑا بہت اپنے لیے بجا لیتا ہوں. 500 سے زیادہ البم جو ہے آپ کی آ چکی ہے. اور ایک اور پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ اس وقت ریلیزنگ کمپنیز بند ہو چکی ہیں. تقریباً 133 ریلیزنگ کمپنیز تھیں جو آڈیو. آج کل آسان طریقہ آ گیا. وہی جو میں ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہا تھا کہ آپ گھر میں، پہلے تو اسٹوڈیو اتنا چھوٹا ہو گیا. ہمارے دور میں بڑے اسٹوڈیو ہوتے.
कमाल स्टूडियो होते थे। अब तो एक लैपटॉप ले लें, एक माइक ले लें, और समझो स्टूडियो बन गया। तो उसी तरह कर रहे हैं। लेकिन मैं तो जितना भी अभी तक काम किया प्रॉपर स्टूडियो में जाके किया, अभी काम कर रहा हूँ उस पर इंशाल्लाह अगले प्रोजेक्ट पे। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और समय बहुत से जो है अवार्ड्स आपको, और सबसे बड़ा अवार्ड तो ये है कि आप पूरी आवाम के सबसे बड़ा अवार्ड तो मेरे चाहने वालों का, मेरे देखने वालों का, सुनने वालों का, उससे बड़ा तो अवार्ड कोई नहीं है। और बाकी अवार्ड सिर्फ इसलिए मिलते हैं कि ये सुनते हैं। दुनिया का कोई ऐसा कोना जहां आपने परफॉर्म ना किया हो, कोई ऐसी जगह रह गई कि जहां आप परफॉर्म करना चाहते हैं? इसराइल नहीं गया मैं। अच्छा, इसराइल में परफॉर्म करना चाहते हैं? नहीं, अल्लाह न करे। जब तक इसराइल के सिवा तमाम, अल्हम्दुलिल्लाह, जब तक बैतुल मुक़द्दस आजाद नहीं होगा तब तक नहीं जाएंगे। हाँ इंशाल्लाह। उसके बाद शायद अल्लाह करे कि अल्लाह ताला ये हाँ ऐसा माहौल बने तो जरूर बने। हाँ उस वक्त हम वहां जाके नाते ही गाएंगे। नाते पढ़ेंगे, और आपने नाते भी पढ़ी हैं। हाँ बिल्कुल, तराने भी आपने पढ़े हैं माशाल्लाह। और मौजूदा हुकूमत का तराना भी आप ही का सबसे ज्यादा हिट हुआ, बनेगा नया पाकिस्तान। हाँ जी जी। तो क्या वो अब वो सिनारियो में भी कुछ थोड़ी सी गुफ्तगू हो जाए, वो कुछ देख रहे हैं नए पाकिस्तान के हवाले से? देखिए जी, आप जिस जॉब के लिए, अब आपका ये फर्ज बनता है अपनी जॉब से मुखलिस रहें, अपनी जॉब से दयानतदारी से काम करें। मेरा भी था कि मैं इस मुल्क के लिए बहसीयत है गुलकार क्या कर सकते। मेरा एक नजरिया था एक खूबसूरत पाकिस्तान का। जब मैं दूसरे मुल्क में जाता हूँ देखता हूँ कि छोटे छोटे मुल्क हैं, कुछ नहीं है, कोई वसाइल नहीं है उनके, लेकिन दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमों में खड़े हैं। और हमें अल्लाह ने सब कुछ दिया, सारे मौसम, सारे फल, सारी मादनियात से भरा पड़ा है ये मुल्क। कभी है तो सिर्फ एक लीडर की। अल्लाह हमारी लुटेरों चोरों से जान छुड़वाएगा। अल्लाह कोई हमें ऐसा लीडर दे दे जो इस धरती का सोचे, इस मुल्क का सोचे। ये बदबख्त हैं जो अपनी माँ को नोचते रहे हैं सारी जिंदगी। धरती तो माँ होती है, बेशक बेशक कोई शक नहीं। जो माँ का तकद्दुस बहाल नहीं रहने देते, अल्लाह ताला उनसे बदला ले, अल्लाह ताला उन्हें गर्क करे। हमारी तो दुआ है। और हमें कोई ऐसा दे जो पाकिस्तान को आगे ले जाए, पाकिस्तान दुनिया की तरक्की याफ्ता मुल्कों में खड़ा हो। और वही समझ के मैंने यहाँ तक चला है, वरना मैं एक आर्टिस्ट, मेरा पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक नहीं है। जब से खान साहब बरसर इक़्तिदार आए मेरा कोई राब्ता नहीं है उनसे। अच्छा, हाँ ना मैं मिला हूँ, मैं इस डर से नहीं मिलता कि शायद वो ये ना सोचें कि मैं भी कुछ मांगने आया हूँ। तो मैं उससे क्यों ना मांगू जिसने उनको वज़ीर आज़म बनाया। जी हाँ बेशक। अच्छा जी, बातें इसी तरह चलती रहेंगी, सारी बातें होंगी इंशाल्लाह। वक्त तो आए ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक। बी स्पेशल में फिर आपके साथ मौजूद हैं, और अताउल्लाह ईसा खेलवी, हमारे मुल्क का लेजेंड, हमारे मुल्क का सरमाया, आज हमारे साथ मौजूद है। और बड़ी अच्छी बातें हो रही थी। हम जब ब्रेक पर गए थे तो लाला जी बात हो रही थी सियासत के हवाले से। आजकल हमारे फनकार किसी भी हुक्मरान के साथ जब लगते हैं, उसके लिए कोई नगमा गाते हैं या उसके लिए कोई थोड़ा सा भी काम करते हैं, तो उनकी ख्वाहिश होती है कि उसके बदले में कुछ वजारत ले लें या उनसे कोई फ़ायदा ले लें। तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे इतने फ़ायदे दिए हैं कि मैं ऐसा सोचना गुनाह समझता हूँ कि इसकी आड़ में जो कुछ मैंने किया उसकी आड़ में मैं कुछ लालच रखूँ। नहीं, मैंने काम किया है, इस मुल्क के लिए किया है, इस धरती के लिए किया है, और अच्छा अपनी तरफ से हो सकता है मैं गलत हूँ, मेरा फैसला गलत हो, लेकिन जो कुछ मैंने देख भाल के किया है, वरना मैं इतना आगे ना जाता। मैं तो एक अरसे से मुंसलिक हूँ इस फील्ड। 50 साल हो गए, उसके बावजूद आप कभी किसी सियासत में कभी आपका बयान भी नहीं आया था? कोई तराना नहीं किसी के लिए। हाँ, पाकिस्तान के लिए गाए, वो मैं गाता रहूँगा। उसके लिए सिर्फ इसलिए गाया कि मेरे सामने एक नजरिया था कि उस शख्स को मैं जाती तौर पे जानता हूँ। वो शख्स करप्ट नहीं है, झूठ नहीं बोलेगा, वो सोचेगा तो पाकिस्तान के लिए, करेगा तो पाकिस्तान के लिए, जिएगा तो पाकिस्तान के लिए, मरेगा तो पाकिस्तान के लिए। और हमारी भी ख्वाहिश है कि हम उसके साथ मरें अगर वो पाकिस्तान के लिए मरे। बेशक पाकिस्तान के लिए हमारा तन मन धन सब कुछ जो है वो कुर्बान। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि क्योंकि आपके साथ नाम के साथ भी न्याजी लगता है, उनके साथ भी न्याजी लगता है, तो इस वजह से भी आप हम एक खानदान से हैं, एक इलाके से हैं। हमारा परदादा तो यकीनन एक ही है, जाहिर है, आगे फिर ब्रांचें हैं तो उससे एक सिलसिला। लेकिन उसकी वजह ये नहीं है, उसका वजह सिर्फ उसका नजरिया जिससे मैं मुतासिर हुआ। चूँकि 30-35 साल मैं उसके करीब रहा हूँ, तो मैंने उसको करीब से देखा,
کہ یہ شخص کرپٹ نہیں ہے. آپ شوکت خانم کے لیے بھی تو آپ نے میں بہت کام کیا آپ نے. اس کے ساتھ ٹریول کیا. تو حضور کا حکم ہے کسی کو دیکھنا ہے تو اس کے ساتھ سفر کرو یا کھانا کھا لو. میں نے سفر بھی کیا, کھانا بھی کھایا. میں نے اس کو قریب سے دیکھا تو مجھے وہ سچا آدمی لگا. دل سے آواز نکلی کہ یہ ہاں کہ میں اس کے لیے کروں یا اس کے لیے سوچوں یا یہ جو کہہ رہا ہے اس کو آگے بڑھاؤں. تو وہ اس کا پیغام سمجھ کے میں آگے بڑھاتا رہا. اور الحمدللہ میرے چاہنے والوں نے, بلکہ پاکستانی ہر پاکستانی جوان بچے نے, بہن نے, بوڑھے نے اس کے نظریے کی تائید کی اور اس کو سچا جان کے اس کو ووٹ دیا. تو خواہش نہیں ہے کسی وزارت لینے کی یا کوئی اس طرح کا؟ نہیں, الحمدللہ میری کوئی خواہش نہیں ہے. میں جہاں ہوں, جس قابل ہوں, وہ چاہے جسے نواز دے, جس قابل سمجھتا ہے اسی قابل ہی میں رہتا ہوں. قناعت پسند آدمی ہوں اور بحثیت چونکہ میں اس کو اپنا لیڈر تو مانتا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں. تو اگر میرے ذمہ کوئی ایسی ڈیوٹی لگاتا ہے جس سے میرے ملک کا, میرے اپنی فیلڈ کے دوستوں کا, خاص طور میوزک سے ریلیٹڈ کلچر ثقافت جو کلچر ثقافت کا کوئی فائدہ ہوتا ہے تو میں ضرور کروں گا انشاءاللہ. بے شک, یعنی پاکستان کے لیے جہاں بھی ضرورت ہوگی, جس محاذ پر بھی لڑنا پڑا تو لڑنے کے لیے تیار ہے. میں حاضر ہوں. اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے ہمیشہ اپنے ہی گیت گائے, کسی کا گانا کبھی نہیں گایا, تو جب آپ کے گیت نہیں تھے اس سے پہلے آپ کس کو گاتے تھے؟ مکیش. اچھا, یہ مکیش سے میں بڑا متاثر تھا اور میں اسے روحانی استاد سمجھتا ہوں. میری بدقسمتی میری اس سے ملاقات نہیں ہوئی, لیکن میں جب نہیں گاتا تھا تو اسی کو گاتا. اچھا, جانے کہاں گئے وہ دن اور اس طرح کے وہ جو ان کے, کیونکہ آنسو بھری ہیں, ہاں یہ جیون کی راہ ہے, کوئی ان سے کہہ دو ہمیں بھول جائے, مطلب یہ وہ بھی سارے وہ سٹائل, وہ بھی دکھی سٹائل تھا. پھر جو آپ کا پہلا گیت ہے ووکل بھی اللہ نے اسی ٹائپ کا دیا نا. ہاں, وہ سیڈ سانگ زیادہ بہتر گاتا تھا. لیکن قمیض تیری کالی اور تھیوا جو تھے وہ تو دوسرا موڈ تھا, وہ تو جناب وہ پھر وقت کے ساتھ ساتھ جیسے ابھی میں نے کوک کے لیے کام کیا تو انہوں نے نیا رنگ دے دیا میرے ہی گانے. تو ظاہر وقت کے ساتھ تبدیلی ہوتی. تو وہ ایک خوشی, اب ایک ایسا وقت بھی ہے کہ جب کوئی خوشی کی محفل ہوتی ہے, جب تک اس میں قمیض تیری کالی اور تھیوا نہ گایا جائے. نہیں, میں عجیب سا سنگر ہوں یا گائک کہہ لیں, مجھے فنکار کہہ لیں, کہ میں گا رہا ہوتا ہوں ادھر زندگی کا جنازہ اٹھے گا لوگ ناچ رہے ہیں. حالانکہ اس کے لیرکس میں اگر جائیں تو وہ بالکل اس کی ڈیپتھ میں اگر جائیں تو لگایا تھا دل لگی گئے لوگ ناچ رہے ہیں, بن گیا روگ زندگی کے لیے لوگ ناچ رہے ہیں. اپنے کہ یہ جب اس کی طرف سے کرم ہو تو پھر ہر چیز کی طرف سے کرم ہوتا ہے. اور آپ کا جو ہے, میں گا رہا ہوں, میرے بیک گراؤنڈ میں کچھ ہے اور ہے, شاعر نے جو لکھا ہے وہ کچھ اور ہے, اس کے بیک گراؤنڈ میں کچھ اور ہے, آپ سن رہے ہیں آپ کے بیک گراؤنڈ میں کچھ اور ہے. آپ نے اس انداز سے سننا ہے, اس نے اپنے انداز سے لکھنا ہے, میں نے اپنی کیفیت میں گانا ہے. تو یہ سلسلے چلتے رہتے ہیں. اچھا, اتنے ماشاءاللہ آپ نے 500 سے زیادہ البم ہو گئی, اور یہ دنیا میں, پوری دنیا میں اگر آپ اس کو دیکھیں تو پوری دنیا میں کوئی ایسا فنکار نہیں ہے جس کی اتنی, بلکہ اس وقت بھی جب 300 تھی اس وقت بھی کوئی ایسا فنکار نہیں تھا. اب تو ماشاءاللہ الحمدللہ 500 سے زیادہ ہو گیا. یہ تو ایک ریکارڈ ہے البمز کا. اس کے علاوہ جو پی ٹی وی کی ریکارڈنگ ہے, ریڈیو پاکستان کی ہے, فوک ہیریٹیج کی ہے, وہ الگ ہے. اور بہت موقعوں پہ ایسے ہیں جو گانے میں نے گائے جو آج آن ریکارڈ نہیں ہیں, آف دی ریکارڈ ہیں لوگوں کے پاس میں, شوز میں, پروگرام میں, مختلف قسم کے. تو وہ بھی ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں. تو کیا فرمائش آتی ہے جب زیادہ آپ کے لیے, جب آپ پرفارم کرتے ہیں؟ ڈیپینڈ کرتے ہیں. اب کے پی کے میں کچھ اور سے مجھے لوگ سنتے ہیں, بلوچستان میں مجھے بہت پیار کرتے ہیں, بلوچستان میں مجھے یوں پیار کرتے ہیں جیسے میاں والی والے پیار کرتے ہیں. اسی طرح سندھ میں اب میرے ساتھ جو کچھ ہوا پچھلے دنوں میں, اب سندھ سے جو لوگ یہاں تک آئے, میری بہنیں بھائی, مجھے دیکھنے کے لیے, چھونے کے لیے کہ ٹھیک ہے اللہ ان کو سلامت رکھے. اسی طرح پنجاب کا تو میں, وہ خود مجھے پھول کہتے ہیں, بھلے میں پھول ہوں یا نہیں ہوں. تو پنجاب کی تو وہ مثال ہے نا, جیسے ماں کالے کروٹے کو بھی کہتی ہے میرا چند قدر کتنے مشاہدہ ہے. تو یہ تو الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ چاروں صوبوں میں, ایون آزاد کشمیر میں, گلگت بلتستان میں, ادھر بھی مجھے اتنی ہی محبتیں ملتی ہیں. اب ادھر سے بھی گلگت سے بھی فون آتے رہے, کے پی کے سے بھی آتے رہے, پاری پور ادارہ سے بھی آتے رہے, بلکہ پورے ملک سے, دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی موجود ہے.
फिल्में अगर देखते हैं नहीं, बहुत कम, बहुत कम। को टाइम ही नहीं है, इतना टाइम नहीं है, यानी किसी पाकिस्तानी फनकार को नहीं जानते, अदाकार को नहीं जानते, या उस वक्त कोई ऐसा अदाकार जो उस वक्त का आपने तो मेरा खुद इंडस्ट्री से ताल्लुक रहा है, मैंने फिल्में भी की हैं। सुल्तान राय साहब हमारे मुल्क के बहुत बड़े, मैं आर्टिस्ट, बहुत बड़ा आर्टिस्ट। काम लेना न लेना वो हम जैसे बेशऊर लोगों में वो एहसास नहीं है कि हम किसी को प्रॉपर उसकी जो है उसमें जो गट्स हैं उनको देख सकें, हमारा विजन नहीं है तो उससे वो काम लें। सुल्तान राय साहब के हाथ में गंडासा पकड़ा दिया, लेकिन मैंने उसको बहुत करीब से देखो, बहुत बड़ा आर्टिस्ट। क्या बात, क्या बात, बहुत बड़ा, बहुत नेक इंसान। नेकी उसकी अपनी जगह पे, इतने खूबसूरत इंसान होना वो अलग, लेकिन बहसियत अदाकार वो कमाल आदमी था, लेकिन उससे काम नहीं लिया, काम नहीं ले गया वो। अच्छा ये बताइए कि आप माशाल्लाह माशाल्लाह, खैर बात करना भी पड़ती है, करनी नहीं चाहिए, कि आप के बारे में ये मालूम हुआ कि आप बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं लोगों की। आपके इर्द गिर्द जो लोग होते हैं या जो ज़रूरतमंद होते हैं, वो है कि खुद नुमाई तो नहीं शेवा अरबाब वफा, जिनको जलना है वो आराम से जल जाते हैं। वाह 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 वाह। तो ये अल्लाह और बंदे का मामला है। मैं बताना इसलिए भी कि आपको लोग फॉलो करते हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह वो मुझे इस काबिल समझता है, मुझे तौफीक देता है कि वो, इसलिए वो आपकी बात बहुत अच्छी है, लेकिन हम इसलिए बताना चाह रहे हैं कि लोग आपको फॉलो, शायद और लोगों का भी भला हो जाए। हाँ इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो कभी ये ख्याल आया कि कोई एनजीओ वगैरह जिस तरह हमारे दूसरे फनकारों ने बनाई है? नहीं, मैं उस चक्कर में पड़ता ही नहीं हूँ। मैं अपने तौर पे, जाती तौर पे क्या कर सकता हूँ? अल्लाह ने मुझे इतना कुछ दिया, शुक्र, मैं उसके रास्ते में क्या कर सकता हूँ? तो वो मैं करता हूँ। कुछ ऐसे भी होते हैं जहाँ मैं पूरे हल्का अहबाब को इन्वॉल्व कर लेता हूँ। यार एक ऐसी जगह है जिस पे तुम्हारा शरीक होना बहुत जरूरी है। मैं तो जो मेरी जितनी सताहत होती है आप कर दिया, जो मेरा रुपया 2 रुपया औकात है वो तो मैं कर रहा हूँ, लेकिन अब सारे मिलके करें इसके लिए, इस बहन के लिए, भाई के लिए, या किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, किसी भी मकसद के लिए। तो मेरे जितना ही दुनिया में हल्का अहबाब है अल्हम्दुलिल्लाह, वो सारे मिलके हम उस प्रोजेक्ट को पूरा करते हैं माशाल्लाह। और अल्लाह ताला ये सिलसिला जो है जारी और सारी रखे, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि फनकार कहते हैं कि बहुत हसास दिल का होता है, वो किसी को तकलीफ में नहीं देख सकता। तो आपके साथ भी ये मामला है? जाहिर है बहसियत इंसान तो बहुत सेंसिटिव हूँ मैं शुरू से ही। मैं किसी की तकलीफ क्या, मैं किसी को एक जुमला कहूँ, मैं बाद औक़ात गुस्से में अगर किसी नौकर को कह दिया तो बाद में जाके माफ़ी मांगता हूँ। वाह वाह। कि जब एहसास होता है कि यार मुझसे गलती हो गई, उससे अगर कोई भूल हुई है तो मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं जाके बाकायदा मादरत करता हूँ कि मुझे माफ़ कर दो, अल्लाह मुझे माफ़ करे, और अल्लाह करे मैं हमेशा बचता रहूँ इन लोगों। बहुत अच्छी बात। और ये हमारे जो व्यूअर्स आज अलग से रूप जो है वो देख रहे होंगे हमारे अपने प्यारे फनकार का। अच्छा ये बताइए कि अपने सांवल आपके साहबजादे, वो भी आपके साथ आए और कोक स्टूडियो में भी उन्होंने गाया, तो उनके हवाले से क्या कहेंगे? मेरा बेटा है, वो सबसे बड़ी बात तो हमारी इस शोबे में है कि सुर और लय में होना। वो दोनों क्वालिटियां यहाँ पैदा नहीं होती, ना आप कर सकते हैं, वो ऊपर से आती हैं। बिल्कुल। और वो दोनों क्वालिटीज हैं उसमें। अब उसने किस तरह काम करना है, किस तरह आगे बढ़ना है, क्योंकि आज का जो दौर है वो हमारे दौर से मुख्तलिफ है। हमारा प्रोसेस कुछ और था, आज का प्रोसेस कुछ और है। तो मैं समझता हूँ कि उसको मेहनत करेगा तो यकीनन अल्लाह जल्ले शान हाथ पकड़ेंगे और वो बड़ा इंशाल्लाह मेहनत कर रहा दुआ है कि आपका जो उसका ये रूप आपने देखा गायक का, तो मेरा ख्याल है कि वो इंशाल्लाह। सबसे बड़ी बात है कि वो मुझसे मुतासिर नहीं, मुतासिर मीन्स कि मुझे कॉपी नहीं करता, तो इसलिए उसको अल्लाह ने अपना एक स्टाइल दिया है, उसमें अल्लाह करेगा वो भी हमारा सरमाया है, अल्लाह करे कि वो भी कामयाब हो। अच्छा जी, वक्त तो है एक ब्रेक का, लेते हैं छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के लेजेंड अताउल्लाह ईसा खेलवी। बात हो रही थी ब्रेक पर जाने से पहले सांवल की, और आपने बताया कि सांवल जो है इंशाल्लाह एक दिन वो भी सितारा बनकर उभरेगा और पाकिस्तान की खिदमत करेगा। अच्छा, आपकी एक साहबजादी जिसने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उसके वाले से क्या कहेंगे? सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि वो इस मामले में बहुत खुशकिस्मत हूँ
میرے 4 بچے ہیں, چاروں ہی ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. لاریب نے جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے, پوری قوم کے سامنے, اللہ اسے مزید ہمت دیتا ہے اور اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے وہ نیک نامی کا سبب بنے. تو سانول بھی ماشاءاللہ آپ کے سامنے. چھوٹا بلاول, اس نے ابھی ایجوکیشن مکمل کی ہے. بلاول نے وہ بھی اسی کیمرے کے فیلڈ میں ہے. اچھا. ہاں, آج کل جو کیمرے ان کو ایک کیمرے استعمال کرنا ہمیں نہیں آتا. پہلے تو ایک بٹن ہوتا تھا, آپ اس کو اس سے کام کرنا. بہرحال وہ اس میں اسپیشلائزیشن کی ہے اور ابھی اس نے مکمل کیا. ابھی امریکہ سے جا کے اس نے اس کو باقاعدہ ایک کورس کیا ہے. اچھا. ڈگری تو یو کے سے کی تھی, پھر امریکہ گیا. اسی سلسلے میں مجھے تو زیادہ, اب میری بیٹی جو کچھ کر رہی ہے ہمارے تو اوپر سے گزر جائے. جی سر. وہ بلکہ سب سے چھوٹی فاطمہ ہے ماشاءاللہ, وہ پینٹر بہت اچھی ہے ماشاءاللہ. یعنی سارے آرٹسٹ ہیں کسی نہ کسی شعبے میں اللہ نے. ہاں, 10-11 سال عمر ہے اس کی, چھوٹی ہے, LGS میں پڑھتی ہے, لیکن وہ کمال کی. وہ آپ اس کو کچھ دیں وہ آپ کو کمال بنا دیں. سارے بچے ماشاءاللہ اللہ نے کوئی نہ کوئی خوبی سے نوازا ہے انہیں. تو چاروں بچوں میں سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ یہ بڑا مشکل. چاروں میری آنکھوں کا نور ہے, میرے دل کا سرور ہے, میرا جگر گوشہ ہے. اللہ انہیں سلامت. آمین آمین. اللہ تعالیٰ بچیوں کے نصیب بھی اچھے کرے, پاکستان کا خوبصورت شہری بنائے. آمین آمین. اور وہ بھی آپ کی طرح وہ جس شعبے سے بھی منسلک ہیں, پاکستان کا نام روشن. لاریب نے تو بتا دیا کہ وہ کس باپ کی بیٹی ہے, اور اس نے تو پوری دنیا میں ایک دم کیسے کر کے خبر آئی کہ جناب اس نے اتنا بڑا کارنامہ جو ہے وہ انجام دیا ہے, اور پوری دنیا میں اس کا نام جو ہے وہ ہو گیا. اور ابھی بچی تھی, سب کو پتا ہے یہ تو لالا جی کی بیٹی ہیں, تو یہ سر فخر سے بلند ہوا ہوگا. بے شک بے شک. تو یہ بتائیے کہ کیا ایسی خواہش ہے جو کبھی پوری نہیں ہوئی, یا پوری کرنا چاہتے ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں سنا کرتا تھا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, لیکن میں بڑا خوش نصیب ہوں اپنے پروردگار کا, اللہ رب العزت کا, کہ اس نے مجھے بے پناہ نوازا ہے. میں نے جو چاہا وہ مجھے ملا. اب میں مرنے سے پہلے خوبصورت پاکستان دیکھنا چاہتا ہوں. سبحان اللہ. بچے ماشاءاللہ میرے تینوں نے ایجوکیشن مکمل کر لی ہے. فاطمہ ہے ابھی, اس پہ اللہ کرم کی نظر کرے اور اپنے نصیب اچھے کرے. جی بچیوں کے, سب کے بچوں کے. اب میری صرف یہی خواہش ہے کہ جو میں نے کہا تھا کہ جب آئے گا عمران بنے گا نیا پاکستان, خوبصورت پاکستان, اس کی ایک جھلک دیکھنا چاہتا ہوں. تو کیا سنائیں گے پاکستانیوں کو؟ سب کچھ تھوڑا اگر میں کہوں کچھ کوئی استائی کسی چیز کی سنا دیں تو کیا سنائیں گے؟ پاکستان کے لیے تو میری جان بھی حاضر ہے, اور پاکستان کے لیے سننے والوں کو تو وہ سنتے ہی رہتے ہیں کیسٹ پہ. اب تو ہر بندے کے ہاتھ میں ایک یوٹیوب ہے, اس پہ جو چاہیں وہ سن لیتے ہیں. ہاں نہیں, وہ میرے پاس کیونکہ کوئی ٹیوب نہیں ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا آپ گنگنائیں تاکہ میرا پروگرام بہتر ہو جائے گا. دل کے معاملات سے انجان تو نہ تھا, اس گھر کا فرد تھا, کوئی مہمان تو نہ تھا. دل کے معاملات سے انجان تو نہ تھا. باہوں میں جب لیا اسے نادان تھا ضرور, جب چھوڑ کر گیا مجھے نادان تو نہ تھا. دل کے معاملات سے انجان تو نہ تھا. سبحان اللہ, کیا بات, بہت زبردست. اچھا بچپن آپ کا کیسا گزرا تھا؟ کوئی شرارتی تھے یا کم گو تھے؟ بچپن سے ہی ایسا ہی تھا, بہت سیریس تھا, کیونکہ باپ میرا بڑا سخت آدمی تھا, اس سے نفرت کرتے تھے. لیکن اب میں نے 50 سال کام کیا, اور الحمدللہ میں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے میری قوم پہ کوئی حرف آئے, میرے شہر پہ کوئی انگلی اٹھائے, میرے ملک پہ کوئی انگلی اٹھائے. یہ بھی اللہ کا خاص احسان ہے مجھ پہ. مجھ سے کوئی ایسی غلطی سرزد نہیں ہوئی کہ جس کے ایسے اثرات پڑتے.
تو اب ساری خاندان والے مجھے پیار اب کرتے سب خوش ہیں. بالکل. اب تو جو ہے پوری دنیا کا پوری دنیا کا خاندان بن چکی ہے. اب تو سارے لوگ جو آپ کی فیملی کی طرح, کوئی شک نہیں. کیونکہ آپ ایسے فنکار ہیں کہ جس کو فیملی فنکار کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا, کہ وہ آپ جیسے بتایا کہ دادا کی شادی پر بھی گایا, پھر اس کے بیٹے کی شادی پر بھی گایا. ایک فیملی ڈاکٹر ہوتا ہے نا, یہ فیملی سنگر ہوتا ہے نا. گھر میں بلا کے بڑے پردادار گھروں میں جا کے پرفارم کیا ہے. وہ مجھے اپنا سمجھتے ہیں, میں انہیں اپنی بہنوں کی طرح, اپنے ماؤں کی طرح. پوری دنیا میں جتنے بھی ہیں سوائے 2 عورتوں کو چھوڑ کے. اچھا, کیسے مینج کرتے ہیں دونوں کا سلسلہ جو ہے؟ وہ 2 بھابھی ہیں, اللہ کا فضل ہے, دونوں دور بہت ہیں. اچھا, ایک یو کے میں, ایک یو کے میں ہے, ایک ادھر, ایک پاکستان میں ہے. ہاں, ادھر والی میرا خیال رکھتی ہے, ادھر والی بچوں کا خیال رکھ دیں. تو مطلب ایسے ڈیوائڈ کر دیا کہ چلو. اور یہ اس بات سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ماشاءاللہ چاروں ہی بچے جو ہیں اپنے اپنے کام میں جو ہے یکتا ہیں. تو تعلیم اور تربیت کی آپ نے پوری ان کی توجہ دی. اور یہ ظاہر ہے کہ وہ بھابھی ہماری جو دوسری والی ہیں, جو یو کے والی ہیں, یہ ان کے ذمہ تھا. ان کے اس کے بھی ذمہ تھا. یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو میرا خیال رکھتی ہے, میں ہوں تو یہ سارا سلسلہ ظاہر ہے اسی سلسلے چل رہا ہے. ہم نہ ہوتے, تو یہ پہلے والی تو فیملی سے, ہم نہ ہوتے تو حادثات جہاں جانے کس کس کے سر گئے ہوتے. فیملی میں مجھے رشتہ نہیں دیا, انہوں نے کہا کہ ہم مراسیوں کو رشتہ نہیں دیتے. میں نے کہا ٹھیک ہے نا, دونوں بیوی میری فیملی سے باہر, دونوں فیملی سے باہر, اور ماشاءاللہ پیار کرنے والی. اللہ تعالیٰ اسی طرح سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھے. آپ کا جو یہ فیملی کا بھی سلسلہ اسی طرح آگے بڑھتا رہے, اسی طرح اللہ کرے, کیونکہ آپ سچے پاکستانی فنکار پاکستان کے لیے گئے. اچھا, ایک پرسنل سا سوال کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں جو بڑے فنکار ہمیشہ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ بالی ووڈ میں جا کے گائیں, انڈیا میں جا کے گائیں, اور جناب اپنے میری جان, میرا ہالی ووڈ, میرا بالی ووڈ, میری کل کائنات میرا پاکستان. کیا بات, یہیں جینا یہیں مرنا. اس دھرتی نے مجھے جو دیا, میں اس قابل کہاں یار. یہ بے وقوف ہیں جو ہالی ووڈ میں تلاش کرتے ہیں, بالی ووڈ میں تلاش کرتے ہیں, وہ ممبئی جا کے تلاش کرتے. اپنے اس دھرتی سے کیوں اسی دھرتی کرو, اس کا کوئی نعم البدل ہے ہی نہیں. محبت جو ہے اپنی زمین سے, اپنی زبان سے, اپنے فنکاروں سے ہو. سب لوگ نفرتوں والے ہیں, باقی سارے محبتوں والے ہیں. اور یعنی ایک میسج ہے آپ کا ان لوگوں کے لیے بھی کہ جو اپنے ملک کو چھوڑ کر دوسرے ممالک میں جا کر چانس ملتا ہے ٹھیک ہے, لیکن یہ تو نہیں کہ بستر لے کے وہاں جا کر پڑے گی. کچھ عدنان سمیع وہیں شفٹ ہو گئے. ہاں, تو یہ تو اچھی بات نہیں ہے. میرا بھائی ہے, مجھ سے ہے تو جونیئر, میرا بھائی ہے, بچے کی طرح ہے. تو یہ نہیں کہ وہاں جا کے میں نے بھی کام کیا. جی, میں نے کام کیا ہے, شوز بھی کیے, لیکن ایک حد تک سب سے پاکستان کی پہلے عزت کو سب سے پہلے پاکستان. اچھا, اب عیسیٰ خیل کے حالات کیسے ہیں؟ اب خان صاحب کے آنے سے بات اس کی ہو رہی ہے, کیونکہ خان صاحب اسی حلقے سے لڑتے ہیں شروع. اچھا, اور وہ ایسا حلقہ ہے جن میں ہر حالات میں خان صاحب کا ساتھ دیا ہے, اور بڑی لیڈ سے خان صاحب کو جتایا ہے. تو خان صاحب بھی اس کی کیئر کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ بہت جلد وہ میں نے آپ ترقی یافتہ علاقوں میں شامل ہوگا. کیونکہ آپ کے نام کے ساتھ جب عیسیٰ خیل لگا تو میں نے وہ جیسے پہلے بات کی تو پوری دنیا کو پتا لگا کہ یار عیسیٰ خیل ایک علاقہ ہے پاکستان میں. میری بھی خواہش ہے, میرے خان صاحب سے گزارش ہے, اگر وہ ان کے کانوں تک میری آواز اب پہنچتی, پہلے تو پہنچتی تھی, اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اگر میری آواز پہنچتی ہے تو اللہ انہیں زندگی دے, اللہ انہیں ہمت دے, اس قوم کی توفیق دے کہ اس ملک کی خدمت کر سکے. تو اس علاقے پہ چونکہ ان کا حلقہ ہے, اس پہ خاص توجہ دینی چاہیے. اور ظاہر ہے کہ وہ آپ کا بھی تعلق پھر سے, ان کا بھی تعلق وہاں سے. وہاں بہت بے بسی ہے, بہت مجبوریاں ہیں, بہت پرابلمز ہیں. تو ان میں سے اگر وہ 25% بھی حل ہو جاتی ہیں, 50% بھی حل ہو جاتی ہیں, تو بڑا کریڈٹ ہوگا خان صاحب کی. میرے کوئی خدمت ہوگی تو مطلب آپ تو ان کے ساتھ ہیں ہی, آپ تو دامے درمے سخنے, آپ جہاں بھی ان کے جلسوں کی بھی ضرورت پڑی تو آپ پہنچے, جہاں بھی انہوں نے جلسہ کیا آپ گئے, آپ نے جا کے جذبہ جگایا. تو اب ظاہر ہے کہ حق تو بنتا ہے کہ ایک تو آپ کو بھی اگر الگ رہتے ہیں, ان کا بھی حلقہ ہے, ان کو چاہیے کہ وہاں پر بھی توجہ دیں. اور وہ پاکستان کا حصہ ہے, بے شک پاکستان ہے, وہ پاکستان کے خوبصورت ہے, پاکستان تو بہت خوبصورت وادی ہے وہ.
اور نمک وہاں ہوتا ہے, لوہا وہاں ہوتا ہے, کوئلہ وہاں ہوتا ہے. آپ ادھر آپ کے جو باتھ روم میں اسیسری جتنے وہاں سے را مٹیریل آتا ہے, سیمنٹ وہاں ہوتا ہے, پنسلین وہاں ہوتی ہے. آپ کو کیا کیا بتاؤں, کیا بات ہے, اتنا اتنی نعمتوں سے اتنی نعمتوں سے مالا مال علاقہ, لیکن بہترین نمک جس کے لیے پورا ہندوستان ترستا ہے وہ وہاں ہوتا ہے. کیا بات, اور پوری دنیا کو, اور وہ خود محروم ہے, پوری دنیا کو یہ چیزیں فراہم کرنے والا خود محروم ہے. ہمارے ہاں 2 پاور اسٹیشن ہیں جو چائنا نے بنائے بجلی کے لیے, لیکن پھر بھی لوڈ شیڈنگ کثرت سے ہوتی ہے. تو میرا ہاتھ باندھ کے خان صاحب سے یہ گزارش ہے کہ شاید ملنا مقدر میں ہو نہ ہو تو اپنے حلقے پہ توجہ دیں. لیکن جی ہنستے گاتے مسکراتے باتیں کرتے, کہتے ہیں کہ اچھا وقت تو وہ ہوتا ہے جس کے گزرنے کا احساس نہ ہو. یہ پروگرام کا وقت بھی ہنستے گاتے مسکراتے گزر گیا, کیونکہ لالا جی سے ہم بات کر رہے تھے. لالا جی کوئی بات آپ کی, میں احسان مند ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے سننے والوں سے ملا. آپ کے سننے والے سلامت رہیں, ہنستے رہیں, کھیلتے رہیں, اور میرے دیکھنے والے بھی ہمیشہ آباد رہیں. اچھا یہ ایسا ہے کہ ہم پروگرام کا اختتام کریں گے, لیکن اختتام میں اجازت لوں گا اور آپ کے گانے پہ کسی پر بھی جو آپ مناسب سمجھے اس پر اختتام ہوگا. جی بیٹ اسپیشل میں اس کے ساتھ ہی شکیل زاہد کو اجازت دیجیے, مگر جائے گا کہیں مت. ہمارا اختتام ہوگا لالا جی کے خوبصورت گیت پر. ہم تو ہوں گے بادل ہوگا, رقص میں سارا جنگل ہوگا. ہم تم ہوں گے بادل ہوگا, رقص میں سارا جنگل ہوگا. ہم تم ہوں گے.